بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، حضرات گرامی، آج حضور مرشدی سیدنا ابو الفیض محدث ابدالوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا سالانہ عرس پاک ہے. اس حوالے سے چونکہ پاکستان اولیاء کا فیضان ہے اور بر صغیر میں اسلام پھیلا تو ان علماء، صوفیہ، اولیاء کرام کے ذریعے دین کی چہل پہل اور دین کی رونق الحمدللہ موجود ہے، اور اس موجودہ دور میں بہت کم ہستیاں ایسی ملتی ہیں کہ جو اپنے اسلاف کی یادگار ہوں اور علم اور عمل کا مرقع ہوں. علم شریعت، علم طریقت، علم حقیقت، علم معرفت کی حامل شخصیات بہت کم ملنے میں آتی ہیں، اور حضور محدث ابدالوی پیر ابو الفیض رحمۃ اللہ علیہ کی ذات گرامی ان تمام صفات کا مجموعہ تھی جو اسلاف کے اندر ایک روحانی جذبہ، دین کو زندہ کرنے کا جو شعور ہے، وہ آستانہ علیہ بیرہ شریف اور آستانہ علیہ حضور محدث اعظم پاکستان رحمۃ اللہ علیہ کے فیضان کے مظہر تھے، اور آپ اسلاف کی یادگار تھے. اگر کتابوں میں اسلاف کی زندگیوں کا مطالعہ کیا جاتا ہے تو اس میں پہلے نمبر پر شریعت کا عمل، علم، اور پھر اس پر عمل، پھر طریقت، پھر حقیقت اور معرفت کے اصولوں کے مطابق جنہوں نے زندگی گزاری، اور دن مخلوق کی خدمت میں، رات اللہ کی بندگی اور عبادت میں، یہ ان بزرگان دین کا خاصہ ہے کہ جن کی عملی تصویر حضور محدث ابدالوی پیر ابو الفیض رحمۃ اللہ تعالی علیہ تھے. آپ فنافر رسول تھے، اور سوائے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کے اور اپنے مشائخ کے، جن کی تعلیمات کو زندہ کیا حضور محدث ابدالوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے، جیسے شاعر نے کہا کہ اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، جیسے میری سرکار ہیں ویسا نہیں کوئی. حضور محدث ابدالوی رحمۃ اللہ علیہ کا نظریہ بھی یہ تھا. آپ فنافر رسول تھے، اور مدینہ پاک کا ذکر اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جب ذکر آتا، آپ ذکر فرماتے یا سنتے تو آپ کی آنکھوں میں اس وقت آنسو ہوتے تھے، تو گردن جھک جاتی تھی مدینہ پاک کا نام سن کے. اور اگر آپ تدریس کے مسند پر فائز اپنے شاگردوں کو، فیض یافتگان کو آپ فیض سے بہرابر کر رہے تھے، تو اس وقت بھی علم و عمل کا مرقع تھے، اور تعلیم کے ساتھ ساتھ آپ تربیت کو بہت زیادہ اہمیت دیتے تھے. اور جب حدیث پاک پڑھاتے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مسکرانے کا ذکر ہوتا تو آپ بھی مسکرا دیتے، آپ کے آنسوؤں کا ذکر ہوتا تو آپ کی آنکھوں میں بھی آنسو آ جاتے، اس قدر فنافر رسول تھے. اس کی ایک مثال ہے کہ کسی شاعر نے، کسی نعت خواں نے آپ کی موجودگی میں اسٹیج پر یہ پڑھا کہ کراں میں گدائیاں مدینے دیاں ہون گلیاں، کاسا پھڑ کے کراں میں گدائیاں تے مدینے دیاں ہون گلیاں. آپ نے فرمایا، اللہ کے بندے، یہ کیا پڑھ رہے ہو؟ ہم مدینہ کی گلیوں میں ریال مانگنے والے نہیں ہیں، کیونکہ گلیوں میں جو مانگتے ہیں وہ ریال جمع کرتے ہیں، ہم ان لوگوں میں سے نہیں.
ہم تو در مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوالی ہیں، ہمیں گلیوں میں مانگنے سے کیا کام، ہم مانگیں گے تو جالی مبارک کے سامنے کھڑے ہو کے مانگیں گے۔ یہ آپ کا فنا فی الرسول ہونے کا ایک مشاہدہ دنیا نے کیا، اور قول و عمل میں خلوص اخلاص اس قدر تھا کہ ہر آپ کی زیارت کرنے والا متاثر ہونے کے بغیر نہیں رہ سکتا تھا۔ اور جس قدر آپ نے فیض حاصل کیا آستانہ عالیہ بھیرا شریف سے، آستانہ عالیہ حضور امیر السالکین سے، آپ اس فیض کے بھی مظہر تھے۔ اور جو فیض آپ نے حاصل کیا حضرت محدث اعظم پاکستان رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ سے، تو آپ اس فیض کے بھی مظہر تھے۔ اسی مناسبت سے آپ نے اپنے دارالعلوم کا نام بھی دارالعلوم چشتیہ رضویہ رکھا، اور یہ دارالعلوم چشتی اور قادری رضوی فیض کا مجمع البحرین ہے۔ دو دریا فیض کے یہاں پر جمع ہوتے ہیں، یہاں سے چشتی فیض بھی ملتا ہے اور قادری فیض بھی ملتا ہے۔ تو الحمدللہ علم و عمل کے اعتبار سے آپ شب زندہ دار بھی تھے، اور اپنے استاد گرامی حضرت محدث اعظم پاکستان رحمۃ اللہ علیہ کے سیرت کا پورا نقشہ تھے۔ اور آستانہ عالیہ حضور امیر السالکین بھیرا شریف سے خاص طور پر آپ دست بیعت تھے حضور پیر محمد شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ غازی کشمیر کے، آپ مرید تھے۔ تو ان کی تربیت کا یہ اثر تھا کہ آپ کے اندر جو خلوص، ایمان کی مضبوطی اور عمل اور اخلاص کا پیکر تھے، تو یہ حضور پیر محمد شاہ صاحب بھیروی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا فیضان تھا۔ اگر فیضان چشتیہ کے اعتبار سے دیکھا جائے تو پھر بھی وہ فیض آپ کے علم و عمل سے، آپ کی سیرت سے نمایاں ظاہر ہوتا تھا، اور آپ کی خدمت میں حاضر ہونے والے، زیارت کرنے والے بھی اس سے ضرور فیض یاب ہوتے تھے اور متاثر ہوتے تھے۔ اور طالب علموں کی تربیت کا انداز وہی تھا جو آستانہ عالیہ بھیرا شریف اور آستانہ عالیہ حضور محدث اعظم پاکستان رحمۃ اللہ علیہ کا انداز تربیت تھا، وہی آپ کا بھی انداز تربیت تھا۔ تو آپ کا عرص پاک، چونکہ دنیا کے ہر ملک میں آپ کے شاگرد اس وقت موجود ہیں، پاکستان کے ہر ضلع میں، ہر علاقے میں آپ کے شاگرد اور دارالعلوم چشتیہ رضویہ کے فارغ التحصیل علماء، کوئی مدرس ہیں، کوئی خطیب ہیں، کوئی مناظر ہیں، ہر شعبے میں وہ اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں اور آپ کے فیضان کے مظہر ہیں۔ تو آپ کا یہ عرص پاک الحمدللہ صبح 31 اکتوبر کو صبح 9 بجے سے لے کر ظہر تک یہ عرص پاک منعقد ہوگا، جس میں علماء اور مشائخ کے بیانات اور تشریف آوری بھرپور ہوگی۔ تو الحمدللہ اپنے اور بیگانے سب آپ کی خدمات کے معترف ہیں۔ آپ صرف آپ کی علمی خدمات ہی نہیں، بلکہ سماجی، سیاسی اور تحریکی، تنظیمی ہر لحاظ سے آپ کی خدمات سنہرے الفاظ کے ساتھ لکھنے کے قابل ہیں، اور آپ کی خدمات کو دنیا بھی جانتی ہے۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے فیضان میں دن دگنی رات چوگنی برکت اور ترقی نصیب فرمائے، اور آپ کی اولاد کو آپ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور یہ فیض اللہ کرے جو قادری رضوی چشتی فیض ہے، یہ قیامت تک جاری و ساری رہے۔ اللہ تعالیٰ اس میں دن دگنی رات چوگنی برکت اور ترقی نصیب فرمائے۔ آج بھی آپ کے دارالعلوم میں کثیر تعداد میں طلبہ طالبات زیر تعلیم ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ جہاں جہاں بھی دارالعلوم کے فاضل حضرات پہنچتے ہیں، جہاں مناظرے کی ضرورت ہو وہاں مناظرے کی خدمات پیش کرتے ہیں، خطابت کے میدان میں، تدریس کے میدان میں، تقریر و تحریر کے میدان میں، ہر میدان میں انشاءاللہ تعالیٰ پیش ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی خدمات کو قبول فرمائے، اور آپ کے فیضان کو قیامت تک جاری و ساری رکھے، اور آپ کی اس درسگاہ اور آستانے کو
تا زمان قیامت اللہ تعالیٰ آباد و شاد رکھے اور فتنوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی صحابی بارک ملیں۔